میرا ایک سوال ہے کہ ہم لوگ پاکستان سے آئے ہوئے ہیں زیادہ اکثر یہ جہاں پہ جو ہیں جی پاکستان سے آئے ہیں ہم لوگ سارے ظاہر ہے تو ہمارے معاشرے میں سور کا جب نام لیا جاتا ہے شوائن کا تو کہا جاتا ہے جی کہ آپ زبان پلیت ہو گئی یہ ہو گیا زبان پلیت ہو گئی بری بات ہے نہیں لینا چاہیے اب جس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں یہاں پہ تو روزانہ دیکھنے میں آتا ہے قرآن کریم میں نام ہے کہ نہیں سور کا تو قرآن پاک ہے کہ نہیں بالکل تو سور کے نام سے پلیز بھی نہیں ہو جاتا نا اس بلا میں جانے یہ سر یہی بات ہے میں نے یہاں بھی بات کی تھی میں نے تو بس کچھ لوگ یہ جی اس کا نام ہی لینا چاہیے اس کو ذکر ہی نہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں ان سے کہیں قرآن کریم میں تو شیطان کا نام بھی ہے سور کا نام بھی ہے بالکل اور روزانہ جب قرآن شریف پڑھنے لگتے ہیں تو کیا پڑھتے ہیں پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اب شیطان کا نام سے نہیں پلیز ہو جاتے ہیں ہاں بالکل شکریہ جی